मुल्क भर में तवानाई का बहरान संगीन हो चुका है। बिजली का शॉर्टफॉल 7,468 मेगावाट तक जा पहुंचा। मुख्तलिफ शहरों में बिजली की लोड शेडिंग की दौरानिया 10 से 12 घंटे है, जबकि हाई लॉसेस वाले इलाकों में 18 घंटे तक बिजली लोड शेडिंग की जा रही है। ज़राए पावर डिवीजन के मुताबिक LNG और फर्नेस ऑयल की अदम फ्राहमी के बायस नंदीपुर, मुजफ्फरगढ़ और जामशोरों समेत मुतअद्दिद पावर प्लांट्स बंद पड़े हैं। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बिजली की गैर एलानिया और एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों को अजियत से दो चार कर दिया है। कराची, लाहौर, रावलपिंडी, पेशावर, कोयटा और मुल्तान समेत कई शहरों में सहरो अफ्तार में भी बिजली की बंदिश का सिलसिला जारी है। शहरों में 6 से 8 जबकि देहात और छोटे शहरों में 12 से 14 घंटे तक बिजली की तवील बंदिश का सिलसिला जारी है। कारोबारी अफराद के साथ घरेलू सार्फिन भी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। शहरियों ने कहा है कि लोड शेडिंग ने ज़हनी मरीज बनाकर रख दिया। हुकूमत लोड शेडिंग खत्म करे। बच्चों को या उसको गर्मी की वजह से अफ्तारी या सहरी भी सही तरीके से नहीं हो सकती। बिजली की लोड शेडिंग है और रात को तो बिल्कुल नहीं होती। बिजली का हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ है। सहरी में भी नहीं होता है, तकरीबन रात को भी नहीं होता। 1 घंटा बिजली आ रही है, 4 घंटे जा रही है। बिजली जाने ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਬਿਜਲੀ ਆਂਦੀ कई सारे नुकसानात हो जाते हैं। फ्रिज खराब हो गया है। 8-8 घंटे 10-10 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। अगर लोड शेडिंग नहीं होगी तो हमारा कारोबार भी बहुत अच्छा चलेगा। सहरी अफ्तारी में 1 घंटा आ रही है, 1 घंटा जा रही है, बड़ी मुश्किलात हो रही है। लाइट बिल्कुल 1 घंटा आ रही, 1 घंटा जा रही है, बहुत ही मुश्किल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं नवाज शरीफ की हुकूमत ने 5 साल में बदतरीन लोड शेडिंग का खात्मा किया। PTI हुकूमत ने ना बर वक्त ईंधन खरीदा और ना ही पावर प्लांट्स की मुरम्मत की। वज़ीर आज़म ने ट्वीट में कहा, नाकारा प्लांट्स के जरिए महंगी बिजली पैदा करने से अवाम को माहाना 100 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है, जिसे वो ठीक कर रहे हैं। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में डीजल बहरान सर उठाने लगा है। विहाड़ी, लियाकतपुर, पत्तोकी समेत दीगर शहरों में पेट्रोल पंप्स पर डीजल की फरोख्त बंद कर दी गई। गाड़ियों की लंबी कतारें लगी हुई हैं। डीजल की कमी के बायस किसानों को परेशानी का सामना है। पेट्रोलियम एसोसिएशन ने कहा है पेट्रोल पंप से महदूद पैमाने पर डीजल की सप्लाई जारी है। पेट्रोलियम कंपनीज ने डीजल की तरसील रोक दी है। मरकजी जनरल सेक्रेटरी किसान इत्तेहाद चौधरी इफ्तिखार अहमद ने कहा है डीजल के बहरान की वजह से गंदम की फसल शदीद मुतासिर हो रही है। डीजल बहरान खत्म ना किया गया तो किसान इत्तेहाद इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेगा। बिजली के बाद मुल्क में डीजल बहरान सर उठाने लगा है। मुल्क में डीजल की कमी हो गई है। बैरून मुल्क डीजल महंगा होने से छोटी कंपनीज ने दरामद ना किया, जिसके बायस मुल्क में डीजल की 30% तक कमी हो गई है। डीजल फौरी दरामद ना किया गया तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का पहिया जाम होने का खदशा है। डीजल की कमी की वजूहात जानते हैं, हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट अशरफ मेहताब हमारे साथ हैं। अशरफ, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये कोई जो साबका हुकूमत थी जब वो गई तो उसने डीजल और पेट्रोल नहीं खरीदा और जाते जाते वो डीजल और पेट्रोल को सस्ता भी कर गई। अब ये छोटी कंपनी जितनी है इनके पास इतनी सख्त नहीं है कि वो महंगा बाहर से खरीद के यहाँ सस्ता बेचे, तो ये वजह है कि उन्होंने डीजल जो है दरामद ही नहीं किया, जिसकी वजह से कमी हो गई है। अगर ये एक अगले 15-20 दिन या महीने तक इसका बंदोबस्त ना किया गया, स्टॉक जो 3 महीने का या 2 महीने का पूरा ना किया गया, तो फिर ये है कि बहरान पैदा हो जाएगा, जिसकी वजह से एक तो ये है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे असर आएगा, दूसरा ये है कि जो ट्रेन है मतलब रेलवे है उसका पहिया भी जाम हो सकता है, और तीसरा ये है कि जो फसलें उगानी है अब आगे जाके चावल की, उसमें सबसे ज्यादा पानी की जरूरत होती है, और जब ट्यूबवेल नहीं चलेंगे तो पानी नहीं होगा, उसकी कमी होगी, तो फिर ये भी मुतासर हो सकती है। तो इस हवाले से बहुत ही चैलेंज का सामना है इस मौजूदा हुकूमत को कि वो क्या करे, डीजल महंगा करे, पेट्रोल महंगा करे और साथ जो दरामद करे। मौजूदा हुकूमत को इस चैलेंज का सामना। बहुत शुक्रिया अशरफ मेहताब आपका। विफाकी हुकूमत ने डीजल की किल्लत पर नोटिस ले लिया है। सेक्रेटरी पेट्रोलियम अली रजा भुट्टा की सरबराही में आला सतह का वर्चुअल इजलास हुआ। इजलास में जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला किया गया है। इजलास को ब्रीफिंग दी गई कि मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की मतलूबा ज़खायर मौजूद हैं। 21 दिनों का डीजल और 31 दिनों का पेट्रोल का मतलूबा ज़खीरा मौजूद है। ज़राए वज़ारत तवानाई के मुताबिक डीजल महंगा होने की अफवाहों पर मसनूई किल्लत पैदा की गई। अफवाहों पर डीजल की ज़खीरा अंदोज़ी का इंकशाफ हुआ है। रियाज टीम से मज़ीद डिटेल्स लेंगे। जी रियाज। जी, इस वक्त मुल्क में डीजल की मसनूई किल्लत पैदा हो गई है, जिसके बाद मुख्तलिफ शहरों में ट्रैक्टर, ट्रालियों और गाड़ियों की लाइनें लगी हुई हैं और किसानों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इस हवाले से एक आला सतह इजलास हुआ, सेक्रेटरी पेट्रोलियम ने उसकी सदारत की, जिसमें उनको ब्रीफिंग दी गई कि इस वक्त मुल्क में जो पेट्रोलियम मसनूआत के जो स्ट्रेटेजिक ज़खायर हैं उनकी क्या सूरत हाल है।
اجلاس کو بتایا گیا کہ اس وقت ملک میں 21 دنوں کا ذخیرہ جو ڈیزل کا وہ موجود ہے، جبکہ 31 دنوں کا پیٹرول کا ذخیرہ موجود ہے اور کوئی قلت نہیں ہے۔ تاہم ان کا کہنا ہے کہ ملک میں جو ذخیرہ اندوزی کی گئی ہے، کیونکہ ڈیزل کی قیمتوں میں بڑی بھاری اضافے کا امکان ہے، IMF کی شرائط پر ڈیزل 52 روپے فی لیٹر تک مہنگا کیا جا سکتا ہے۔ اس کی اطلاعات سنتے ہی ڈیلر جو مجاز ڈیلرز ہیں اور بغیر لائسنس کے جو ڈیلرز ہیں تیل کمپنیوں کے، انہوں نے بڑے پیمانے پر ذخیرہ اندوزی کی ہے ڈیزل کی، اور جس کے خلاف کارروائی کا حکم دیا گیا اور چیف سیکرٹریز کو خط لکھا جا رہا ہے جس میں انہیں ہدایت کی گئی ہے کہ ان کے خلاف ایکشن لیا جائے جو اس ذخیرہ اندوزی میں ملوث ہیں اور جو ناجائز منافع خوری کرنا چاہ رہے ہیں۔ افواہوں پر ڈیزل کی ذخیرہ اندوزی کا انکشاف ہوا ہے۔ شکریہ آپ کا، ریاض تھی۔ شہری پیٹرول بم اور مہنگی بجلی کے جھٹکے سہنے کے لیے ہو جائیں تیار۔ پاکستانی وفد کا IMF کے ساتھ فیول سبسڈی ختم کرنے پر اتفاق ہو گیا ہے، جس کے بعد ملک میں پیٹرول، ڈیزل اور بجلی مزید مہنگی ہو جائے گی۔ پاکستان اور IMF کے درمیان جائزہ مذاکرات مکمل ہو گئے ہیں۔ مذاکرات کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔ IMF کا وفد مئی میں پاکستان کا دورہ کرے گا۔ پاکستان اور IMF کے درمیان جائزہ مذاکرات مکمل۔ پاکستانی وفد کا IMF کے ساتھ فیول سبسڈیز ختم کرنے پر اتفاق۔ مذاکرات کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ اعلامیے کے مطابق مذاکرات میں اتفاق ہوا ہے کہ سابقہ حکومت کی فیول، تیل اور بجلی پر سبسڈی واپس لی جائے۔ پاکستان نے قرض پروگرام جون 2023 تک جاری رکھنے پر زور دیا۔ تیل اور بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے گا۔ ساتھ میں ریویو پر اتفاق ہونے کے بعد IMF بورڈ کو بھجوایا جائے گا، جس کے بعد IMF بورڈ پاکستان کو اگلی قسط کی منظوری دے گا۔ واشنگٹن میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا، ملک کو معاشی مشکلات سے نکالنے کے لیے مشکل فیصلے کرنا ہوں گے، سبسڈیز ختم کرنا ہوں گی۔ IMF غریب طبقے کے لیے سبسڈیز جاری رکھنے پر رضامند ہو گیا۔ انکم سپورٹ پروگرام، صحت سہولت کارڈ پر انہیں کوئی اعتراض نہیں۔ بہت زیادہ بجٹ ڈیفیسٹس تھے، اور جب بجٹ ڈیفیسٹ زیادہ ہوں گے تو ڈیفیسٹ کو آپ قرضوں سے فنڈ کرتے ہیں، دیٹس واٹ ڈیفیسٹ مینس۔ تو قرضے بہت بڑھ گئے، ہم کوشش کریں گے کہ ہم ڈیفیسٹس کم سے کم کریں۔ ترجمان IMF گیری رائس کا کہنا ہے، IMF کا وفد مئی میں پاکستان کا دورہ کرے گا۔ پاکستان نے یقین دہانی کروائی ہے کہ پروگرام کے تحت اہداف حاصل کرے گا۔ گرتا روپیہ سنبھلنے لگا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 55 پیسے سستا ہو کر 186 روپے 60 پیسے پر ٹریڈ کر رہا ہے، جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قدر میں 1 روپے کی کمی ہوئی۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت 186 روپے 50 پیسے ہو گئی ہے۔ راجہ کامران سے تفصیلات جان لیتے ہیں۔ جی راجہ کامران۔ دیکھیے، جیسے ہی IMF کے ساتھ مذاکرات میں کامیابی کی خبریں آئی ہیں، اس سے جو ہے مارکیٹ میں اعتماد پیدا ہوا ہے۔ یہ دونوں مارکیٹس میں ہمیں نظر آ رہا ہے، انٹر بینک مارکیٹ میں بھی اور اوپن اور اس کے علاوہ اسٹاک مارکیٹ میں بھی۔ اسٹاک مارکیٹ اس وقت 600 سے زائد پوائنٹس پازیٹیو ہے، اور سرمایہ کار جو ہیں نئی سرمایہ کاری کر رہے ہیں اور نئے حصے سے خرید رہے ہیں۔ اس سے جو ہے مارکیٹ میں ایک تیزی کا ہم عمل دیکھ رہے ہیں، جو کہ تقریباً تمام اسکرپٹس میں ہے۔ دوسری طرف جیسے ہی IMF کے ساتھ یہ مذاکرات ہوئے ہیں اور اتفاق کیا گیا ہے یہ سبسڈیز کو ختم کیا جائے گا، اس سے جو ڈالر ہے، اس روپے ہے، اس کی جو دباؤ روپیہ مستحکم ہوتا جا رہا ہے۔ شکریہ آپ کا راجہ کامران۔ وزارت اعلیٰ کا حلف لینے میں تاخیر۔ لاہور ہائی کورٹ میں حمزہ شہباز کے عدالتی حکم پر عمل درآمد کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس امیر بھٹی کل درخواست پر سماعت کریں گے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ صدر پاکستان عدالت کے حکم کو بغیر کسی وجہ کے اور تاخیر کر رہے ہیں۔ صدر معزز عدالت کے حکم پر عمل نہ کر کے قانون کی بے توقیری کر رہے ہیں۔ عدالت چیئرمین سینیٹ کو حکم دے کہ وہ نومنتخب وزیر اعلیٰ سے حلف لیں۔ درخواست میں سیکرٹری ٹو صدر پاکستان فیڈریشن، وزیر اعظم پنجاب اور حکومت کو فریق بنایا گیا ہے۔ حمزہ شہباز کے وزیر اعلیٰ پنجاب کا حلف اٹھانے میں بلا وجہ رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں۔ گورنر پنجاب آئین شکنی کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی 5 روز میں حلف کے لیے کوئی نمائندہ مقرر نہیں کر سکے۔ لاہور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے بات کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ نے کہا کہ پنجاب گزشتہ 24 دنوں سے بغیر کسی صوبائی حکومت کے چل رہا ہے۔ سیاسی بحران پیدا کر کے پنجاب کے عوام کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔
لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر عمل درآمد کیا جائے، نومنتخب وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے فوری حلف لیا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر مملکت کو دوبارہ خط لکھ دیا ہے۔ خط کے متن کے مطابق صدر مملکت کو دوبارہ تجویز کیا جاتا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر عمل کیا جائے۔ عدالتی حکم بڑا واضح ہے، اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر مملکت کو خط میں لکھا کہ فیصلے پر عمل کریں، تاخیر توہین عدالت تصور ہوگی۔ عمران نیازی، قاسم سوری سمیت پوری پی ٹی آئی پاکستان کی سیاسی تاریخ پر دھبا ہے۔ تحریک عدم اعتماد سے بچنے میں ناکامی پر عمران خان نے انتشار پیدا کیا۔ سوشل میڈیا پر عدالتوں پر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے، یہ توہین عدالت ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما محسن شاہ نواز رانجھا نے اسلام آباد پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، عمران خان اور ان کے ٹولے کو 15 روز کی مہلت دے رہے ہیں، وہ قومی اسمبلی میں معافی مانگے ورنہ ان کے خلاف قانون حرکت میں آ جائے گا۔ تحریک انصاف عدم اعتماد کو بیرونی سازش قرار دے رہی ہے۔ پی ٹی آئی نے کہا ہے، حکومت کے خلاف عدم اعتماد امریکی سازش ہے۔ تحریک کا کسی کو پتہ نہیں تھا، لیکن عمران خان خود عدم اعتماد کے لیے دعائیں اور اس کو ناکام بنانے کے لیے منصوبے بناتے رہے۔ دعا سے سازش تک کی کہانی خود عمران خان کی زبانی۔ اوپر والے نے میری دعا سنی لی۔ کپتان جب میچ کھیلتا ہے نا، اپنے مخالف کی ہر چیز کے لیے تیار ہوتا ہے۔ عمران خان کے بیانیے کے مطابق 7 مارچ کو سفیر کی ملاقات ہوئی جس میں عدم اعتماد کی بات کی گئی، لیکن اس سے ایک دن پہلے ملسی کے جلسے میں عمران خان نے عدم اعتماد کا خود بتایا۔ میری پوری تیاری ہے کہ جو بھی یہ کریں گے میں اس کے لیے تیار ہوں۔ کہ یہ جو چوروں کا ٹولہ ہے، یہ ڈاکوؤں کا جو گلدستہ ہے، کیا آپ تیار ہیں جب انشاءاللہ آپ کی عدم اعتماد کی تحریک فیل ہوگی تو آپ تیار ہیں جو میں آپ سے کروں گا؟ عدم اعتماد پر خان صاحب شکر ادا کرتے ہیں کہ اپوزیشن والے ان کے خلاف اکٹھے ہو گئے۔ انہوں نے وہ کام کیا ہے جو میں اللہ سے دعا مانگ رہا تھا کہ یہ کریں۔ اوپر والے نے میری دعا سنی لی اور میں دعا ہی کر رہا تھا کہ کسی نہ کسی طرح یہ عدم اعتماد کی وہ درج کر دیں۔ جب ہم جیتیں گے ادھر میں رکوں گا نہیں، میں ان کے پیچھے جاؤں گا۔ کپتان عدم اعتماد کو ناکام بنانے کے لیے اتنے پر اعتماد تھے کہ ہر تقریر میں اپوزیشن کو دھمکیاں دیتے رہے۔ جو سب اکٹھے ہو کے کوشش کر رہے ہیں کہ حکومت گر جائے گی، یہ جو 3 چوہے نکلے ہیں کرنے چلے شکار، ان تینوں کا انشاءاللہ آپ شکار ہوتے دیکھیں گے۔ اس کو ڈر لگا ہوا ہے، اگر یہ عمران خان رہ گیا تو یہ اگلے 2-3 مہینے میں یہ بھی جیل میں جائے گا۔ 15 مارچ کو اوورسیز پاکستانیوں کے کنونشن میں بتایا کہ عدم اعتماد آنے پر نفل پڑھ کر شکر ادا کیا تھا۔ آپ یقین کریں میں نے اللہ سے 2 نفل مانگ کے شکریہ ادا کیا۔ کپتان کی جو یہ بندوق کی نشست ہے نا، یہ تینوں اس کے بیچ میں آ گئے ہیں۔ لیکن جب ان کی پارٹی کے اپنے ہی لوگ ان کا ساتھ چھوڑنے لگے تو ان کو غلطی کا احساس ہوا اور ان کو مختلف ہیلے بہانوں سے واپس بلانے لگے۔ میں جو قوم کا غصہ دیکھ رہا ہوں یہ جو ضمیر فروشی کے اوپر، یہ مجھے پورا یقین ہے کہ ہمارے جو بھی اگر لوگ ان سے بات کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، میں ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ بھی دے دیتا ہوں، ان میں سے زیادہ تر سارے واپس آئیں گے کیونکہ یہ پبلک پریشر دیکھیں گے۔ میرے جو ایم این ایز غلطی کر بیٹھے ہیں، آج میں آپ کو پیغام دے رہا ہوں کہ میں آپ کو معاف کر دوں گا، واپس آ جائیں۔ خدا کے واسطے، اپنے بچوں کے مستقبل کے واسطے یہ غلطی نہ کرنا۔ مارچ میں تقریباً ہر روز جلسے کیے اور کہیں کسی سازش کا ذکر نہیں کیا۔ میرے پاس جو یہ خط ہے یہ ثبوت ہے۔ ویلکم بیک۔ پاک فوج زندہ باد۔ معاشرے کے ہر طبقے نے افواج پاکستان کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا مسترد کر دیا ہے۔ شوبی ستاروں، سیاسی اور سماجی رہنماؤں اور عوام کا افواج پاکستان کے ساتھ محبت کا اظہار، سب کا ایک ہی نعرہ، پاک فوج فخر ہمارا۔ ہمایوں سعید اور مجھے فخر ہے افواج پاکستان پہ۔ پاکستان آرمی از آف رائٹ اینڈ آئی اسٹینڈ ود پاکستان آرمی۔ ہماری خود مختاری، سلامتی اور سرحدوں کے محافظ، ہمارا فخر آج بھی اور آنے والے کل میں بھی، پاک آرمی۔ آئی اسٹینڈ ود پاکستان آرمی۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ I stand by and support and love Pakistan Army.
लॉन्ग लिव पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान की फौज और इसकी क़यादत के खिलाफ जो मुहिम चलाई जा रही है, हम इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा और पाक फौज हमारा फ़ख्र हैं। हम अपनी अफवाज पाकिस्तान के साथ उनके शाना बशाना खड़े हैं। पाकिस्तान आर्मी हमारा फ़ख्र है और हमें पाकिस्तान आर्मी के साथ खड़ा होना है। पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। रमज़ानुल मुबारक में कोयटा का एक दुकानदार सब्जियां और फल 10% रियायत पर दे रहा है। इस बारे में तफसीलात जानते हैं इसमें तमाम समादानी से। हाजी सुल्तान कोयटा शहर के मरकजी इलाके में सबसे बड़ी सब्जी फ्रूट मंडी में सब्जियां फरोख्त करते हैं। इनका शुमार कोयटा के चंद एक दुकानदारों में होता है जो रमजान में ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमाने की बजाय लोगों को 10% रियायत पर सब्जियां देते हैं। 11 महीने हमने कमाया, अगर एक महीना में नुकसान हो क्या फर्क पड़ता है? लोगों के साथ ताउन करे, इंसानियत के साथ ताउन करे, मुसलमानों के साथ ताउन करे, लोगों का खिदमत करे। शहरियों ने हाजी सुल्तान के इस इक़दाम को सराहते हुए कहा, रमजान में हर दुकानदारों को मुनाफा खोरी से परहेज करना चाहिए। गरीबों के लिए वो रिलीफ लगाया हुआ है, तो यहाँ पे जो है ना हम लोग सब्जी खरीदारी करने के लिए आते हैं। ये जब से रमज़ान शुरू हुआ है ना, तो ये 10% सब्जी सस्ता देते हैं। मेरे वालिद साहब बोल रहे हैं कि इधर से सब्जी लो, तो अभी मैं इधर से सब्जी लेता हूँ। रमज़ान में लोग मुनाफा कमाते हैं, ये 10% कम दे रहा है। शहरियों का कहना है कि रमजान का बाबरकत महीना ज्यादा से ज्यादा नेकी कमाने का महीना है, इसलिए दीगर दुकानदारों को चाहिए कि वो भी इस महीने में हाजी सुल्तान की तरह ज्यादा से ज्यादा नेकियां कमाए। कैमरामैन यासीन खान के साथ असमत अमान सुमालानी, नियो, कोयटा। गर्मी से तंग सयाहों ने आज़ाद कश्मीर का रुख कर लिया है, जहां मौसम से लुत्फ अंदोज होने के लिए आबशारों की सैर कर रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के हटियां बाला से न्यूज़ के नुमाइंदे वकास भट्टी से मज़ीद सूरत हाल जानेंगे। जी बिल्कुल, गर्मी के सताए हुए रोज़ादार आज़ाद कश्मीर के सियाहती इलाकों का रुख कर रहे हैं। मैं इस वक्त हटियां बाला की जो स्कूल आबशार पर मौजूद हूँ और सियाहों की कसीर तादाद इस ठंडे पानी से लुत्फ़अंदोज़ हो रही है। कई फीट से बुलंदी से गिरता हुआ ये पानी सैर अंगेज़ मनाजिर पेश कर रहा है। मेरे साथ कुछ सियाह मौजूद है। ये बहुत ही प्यारी आबशार है, 200 फुट बुलंदी से ये पानी इसका गिर रहा है, तो बहुत सर्दी महसूस हो रही है इस वक्त यहाँ पे इस गर्मी के मौसम में भी। नगर मुजफ्फराबाद रोड पे ये जो स्कूल आबशार जो है रमज़ानुल मुबारक में सियाहों की तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। लोग रोज़ा गुजारने के लिए यहाँ पे आते हैं, लेकिन हुकूमत की तरफ से यहाँ पे कोई सहूलियात मैसर नहीं है। स्कूल आबशार के नाम से मशहूर ये कुदरती आबशार, यहाँ पे हर साल लाखों की तादाद में सियाह पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ शहरों से यहाँ पर आते हैं। सियाहों ने जो है वो आज़ाद कश्मीर हुकूमत से ये अपील भी की है कि इस आबशार पर जो है वो आने वाले लोगों को वो सहूलियात फराहम की जाए ताकि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो सियाहत को फ़रोग़ मिल सके। जी, इस बुलेटिन से इतना ही। देखते रहिए नियो।